السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز بچوں، آج ہم سبق نمبر 7 حمزہ ساکن کے بیان میں پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. عزیز بچوں، حمزہ کے اوپر جب جزم ہوتی ہے تو حمزہ کو تھوڑا سا جھٹکے کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور حمزہ الف کی شکل میں، حمزہ واو کے اوپر، یا حمزہ یا کے اوپر، تینوں شکلوں میں آتا ہے. تو جہاں پر بھی حمزہ آئے، جب اس پر جزم ہو تو اس کو جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے. تو آئیں ہم حمزہ کی مشق کرتے ہیں کہ اس کو پڑھنے کا کیا طریقہ ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. با حمزة زبر، با سين زبر، سا با سا. يا حمزة زبر، يا ميم پیش مو، يا مو را پیش رو، يا مورو. واو حمزة زبر، و ميم را پیش مر، و مر. تا حمزة زبر، تا ميم پیش مو، تا مو را پیش رو، تا مورو. كاف زبر، كا تا مورو كا. حمزة قاف زير، اق را حمزة زبر، را اق را. نون حمزہ زبر، ن تا زیر تی، ن تی. یا حمزہ پیش، یو میم زیر می، یو می. نون پیش، نو یو می نو. نون حمزہ پیش، نو میم زیر می، نو می. نون پیش، نو نو می نو. تا حمزہ پیش، تو میم زیر می، تو می. نون پیش، نو تو می نو. با حمزہ زیر، بی سین زبر، سا بی سا. جیم حمزہ زیر، جی تا زبر، تا جی تا. شین حمزہ زیر، شی تا زبر، تا شی تا. لام زبر، لا با حمزہ زیر، بی لا بی. سین زبر، سا لا بی سا. جیم حمزہ زیر، جی تا پیش تو، جی تو. کاف زبر، کا جی تو کا. شین حمزہ زیر، شی تا میم پیش تم، شی تم. صدق الله العظيم.